तालपुर साहब, अली हैदर गिलानी की जो वीडियो सामने आई है और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर यह भी इल्जाम लगा है कि आप लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपीएस को भी अगवा किया है, और आज गबोल साहब ने भी इस सिलसिले में बयान दिया कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट नहीं देना चाहते। उसके बाद क्या शफाफियत रह जाती है सेनेट के इलेक्शंस में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसर भाई, हम बड़ा क्लियरली और वाज़ेह हर चीज दिखाते और बताते आए हैं। जिन पर इल्जाम था कि वो किडनैप हुए हैं, उसने जो बयान दिया आपके सारे चैनल्स पे चला, आपने सुना उन लोगों ने क्या कहा, किस तरह से उसने क्रिटिसाइज किया इमरान खान साहब को, उनकी पॉलिसीज को। उसके बाद अगर किडनैप थे तो फिर ये आए क्यों? ये सारे एक साथ है वहां पर बैठे। वो तो जब हमने देखा कि इनके ऊपर हमला हुआ है तो फिर हम भागे इनके बचाव के लिए। आपके सामने काफी ऐसी क्लिप्स हैं जिनमें इनको चोटें भी लग रही हैं, इनको मारा भी है, इनको नीचे गिराया भी है, गिरा के लातें मारी हैं। उसके बाद जब ये उठे हैं तो मुझे नहीं पता कि कैसे उनकी स्टेटमेंट एकदम से चेंज हो गई। मैं तो इंतजार कर रहा हूँ कि शायद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, कहीं बाहर आके फिर से बात करे कि ये एकदम से इतना बड़ा यू टर्न लेना थोड़ा इनके लिए, मुझे समझ में तो आता है पर इतना बड़ा यू टर्न भी समझ में नहीं आता कि आप एक दिन इनकी बुराइयां करें और अगले दिन आप फिर उनसे बन जाए। तो मेरे ख्याल से ये अंडर प्रेशर आ गए। उसके बाद से हमारे पास सारे हम इमेजेस हमने निकाले हैं, वीडियो क्लिप्स निकाले हैं जिसमें बहुत स्पीड के साथ इसको भगाते हुए गिरबान से पकड़ के गाड़ी में डालते हैं। अब मुझे पता नहीं है कि वो अपनी मर्जी से गए हैं, खुशी से गए हैं, उस पर प्रेशर था, उनको किडनैप किया गया है। आई थिंक थिंग्स विल बी मच क्लियरर। उनके और जो लेकिन तालपुर साहब, जो उनका एक वीडियो सामने आया जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं नहीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट करना चाहता, मुझे अगवा किया गया है, तो उससे तो काफी हद तक बात क्लियर नहीं हो जाती? बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि उसके पहले वाला वीडियो भी आपने देखा। प्लस ये जो कुछ सेकंड उसको जमीन पे गिराए रखा है और इनको लातें मारी हैं, इसको क्या धमकियां दी हैं, मुझे नहीं समझ में आता किस किस्म की ऐसी धमकी थी कि एकदम से वो बंदा जो हमें कह रहा था कि मुझे बचाओ, मुझे लेके जाओ, मुझे इनके साथ नहीं जाना, वो उठने के बाद एकदम से अपनी सारी स्टेटमेंट चेंज कर दे। आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ ब्लैकमेलिंग इट वाज, पर आपके सारा सामने। इनके दो जो दूसरे हमारे शर साहब हैं और जो अबड़ो साहब हैं, आप अगर दोनों की हिस्ट्री निकालेंगे, जो पीटीआई छोड़ के यहाँ पे आना चाह रहे हैं पीपल्स पार्टी में, जो वोट भी हमें करना चाह रहे हैं, शर साहब एक बहुत ही खानदानी आदमी है, पैसे वाले लोग हैं और सरदारी कबीले से हैं। तो ये कहना कि वो किडनैप हो सकते हैं इम्पॉसिबल है, ये कहना कि वो खरीदे जा सकते हैं ये भी इम्पॉसिबल है। अबू साहब की भी इसी तरह। अच्छा चलें, और ये अली हैदर गिलानी साहब की जो वीडियो आई है जिसमें वो दरअसल में सिखा रहे हैं, समझा रहे हैं कि वोट को जाया किस तरह करते हैं, उसके बारे में क्या कहेंगे आप? मेरे ख्याल से उसमें तो कोई सरप्राइजिंग बात ही नहीं है। हम तो शुरुआत से कह रहे हैं कि हम राब्ते में हैं इनके एमएनएस के साथ, इनके एमपी के साथ। इनके एमएन और इनके एमपीएस खुद हमारे पास चल के आ रहे हैं, जैसे यहाँ पर आए हैं। कितने इनके एमएनएस एमपीएस अपना टीवी शोज पे, सोशल मीडिया पे अपनी वीडियोस अपलोड कर रहे हैं कि हम इनको वोट नहीं देंगे, और हम बिल्कुल वहां पे ओपनली बता रहे हैं कि हम उनसे राब्ते कर रहे हैं। जो हमें वादा कर रहा है वोट करने का, हम उसकी इज्जत करते हैं। अगर वो पार्टी में आना, लेकिन तालपुर साहब, वोट जाया करना और वोट देना दो मुख्तलिफ चीजें हैं। यहाँ पे ये सिखाना कि वोट जाया किस तरह करते हैं, ये जस्टिफाइड है क्या? बिल्कुल मेरे ख्याल से बहुत अच्छी तरह से जस्टिफाइड है। आपने अगर वो वीडियो गौर से सुनिए, क्योंकि मैंने 4-5 बार रिपीट किया, उसमें उसको बता रहे हैं कि वो गिलानी साहब को ही वोट देना चाह रहे हैं, वो आईएमएफ के पपेट को वोट नहीं देना चाह रहे हैं। जब वो कहते हैं कि सर अगर हमें वोट बना बनाया पेपर दिया और कहा उस पर मार करके डाल दो तो फिर हम क्या करें, तो जब वो हमें खुद कह रहा है कि मैं वोट नहीं दे रहा, खराब करने का तरीका बताओ, तो उसको बता रहे हैं कि आप किस तरह। लेकिन तालपुर साहब, उसमें तो कहीं पे ये बात नहीं आ रही कि उन्होंने गिलानी साहब को वोट देने का कहा है। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ जो डिस्कशन सुनी जा सकती है, द पार्ट इज कि जी इसको जाया किस तरह करना है। गिलानी साहब को वोट देने के हवाले से तो उसमें बात ही नहीं हो रही। उसमें तो समझाया सिर्फ ये जा रहा है कि आपने नंबर लिखना है उसके ऊपर, ताकि हम कल को ये आइडेंटिफाई कर सकें कि एक्चुअली ये आपने वोट जाया किया है अपना। ये बिल्कुल वो सेकंडली है। पहले कहा है बहुत क्लियरली, वो कहते हैं कि अगर हमें बना बनाया पेपर दिया, यानी कि अगर उस पेपर पे ऑलरेडी हमें मार्क करके दिया कि किसको वोट देना है, तो फिर हम क्या करें। उसमें गिलानी साहब उनको बताते हैं कि फिर आप इसको इस तरह से वोट को खराब कर सकते हैं, आपका एहसान हम पे होगा, हमें पता चलेगा कि आपने वोट नहीं दिया उनको और आपने हमें वोट दिया। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अज़मा साहबा, आप लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को, इसके बाद कुछ थॉट प्रोसेस कोई तब्दील हुआ? कोई किस चीज के लिए थोट प्रोसेस चेंज करें हम? अब वोट चोर सुन लेना, अब वोट चोर हमें बताएंगे कि जो है वो वोट की सैंक्टिटी क्या होती है। जो खुद वोट चोरी करके आए हैं, जो खुद आरटीएस बिठा के आए हैं, जो खुद जहाज के अंदर पंजाब हुकूमत बनवा के आए हैं, वो हमें बताएंगे कि वोट की सैंक्टिटी क्या होती है। दूसरी बात बड़ी इंपॉर्टेंट मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये जो तरीकाकार है ना वोट कैंसिल कराने का, ये तरीकाकार भी इमरान खान साहब का इजाद किया है, और वो मैं बताती हूँ कैसे। मैं सदर पाकिस्तान जो इस वक्त मौजूद है आरिफ अलवी साहब, उनके इलेक्शन के अंदर पोलिंग एजेंट थी।
اور میں نے اپنی آنکھوں سے 18 ووٹ اسی طرح ضائع ہوتے دیکھے ہیں. کسی کے اوپر چڑیا بنی ہوئی تھی, کسی کے اوپر پھول بنا ہوا تھا, کسی کے اوپر جو ہے وہ یوں کر کے زگزیگ کیا ہوا تھا, اور یہ 18 ووٹ جو ہیں وہ ضائع ہوئے تھے. یہ اس کے موجد یہی ہیں, انہوں نے یہ تمام کارکردگیاں اور کاروائیاں سکھائی ہوئی ہیں. اب میرا سوال یہ ہے, یہ سارے بہت خوشی خوشی چلے گئے, ان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ کبھی نیوٹرل کھیل ہی نہیں سکتے. سارے کھلاڑی نااہل ہو جائیں اور ان کو اکیلوں کو دندنانے دیں, پھر جو ہے وہ الیکشن ٹھیک ہوگا, پھر وہ سب ٹھیک ہو جائے گا. اب جو یہ یوسف رضا گیلانی کی نااہلی مانگ رہے ہیں, اپنے ان ایم این ایز کے بارے میں کیا خیال ہے جو ویڈیو کے اندر ہیں؟ ان ایم این ایز کو ووٹ ڈالنے کا حق ہونا چاہیے. وہ صادق اور امین ہے, چونکہ وہ صادق اور امین کے ساتھ ہے. انہی میں سے کوئی ایک ویڈیو بنا رہا ہے. منصور صاحب ہمارے پاس, میری بات پکڑ لیا آپ لوگوں کو. ہاں وہ پکڑ لیا انہوں نے. ہمارے پاس بھی بہت ساری ویڈیوز ہیں, ہو سکتی ہیں, اور اگر یہ ویڈیو کھیلنا ہے نا تو یہ بڑا خطرناک کھیل ہوگا اور یہ بھگتنا پڑے گا حکومت کو. ان کی تو ویڈیو میں نظر کوئی نہیں آ رہا, ہماری ویڈیوز میں بہت کچھ نظر آ جائے گا. پھر میں بتا رہی ہوں آپ غصہ کریں چاہے کچھ بھی کریں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ جس ٹیکنالوجی کے استعمال کی الیکشن کمیشن آف پاکستان بات کر رہا تھا, ٹیکنالوجی کا استعمال پاکستان تحریک انصاف نے کر دیا. وہ ایسے ہی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے, یہ ایول جینیس ہی. اب مجھے یہ بتائیے, ان کے ایم این اے سے ووٹ مانگنا گناہ ہے, ہمارے لوٹوں کو یہاں کندھے پہ بٹھا کے پھرنا بہت اچھا نیک عمل ہے. نیک عمل ہے, ووٹ مانگنا کچھ اور چیز ہے. نہیں ہاں, تو ووٹ مانگنے میں کیا برائی ہے؟ 75 کے جب انتخابات ہوئے اور راتوں رات جب پریزائڈنگ آفیسرز غائب ہوئے تو ہم نے بھی اس پہ کہا کہ یہ غلط ہوا, درست ہے, غلط ہوا. لیکن کیمپیننگ کا ایک اب ہم ذرا الیکشن پہ آ جاتے ہیں نا. سینٹ کے الیکشن سے پہلے ہمارے جو 5 لوٹے ہیں, 5 لوٹے جو ہیں وہ دوبارہ بزدار صاحب کو جا کے ملے اور کہا ہم ووٹ بھی ڈالیں گے, ہم یہ بھی کریں گے. وہ ٹھیک ہے, وہ جسٹیفائیڈ تھا. وہ تو علیحدہ بات ہے نا, پنجاب میں الیکشن نہیں ہوا. وہ تو علیحدہ بات ہے نا, پنجاب میں الیکشن نہیں ہوا. یہ ووٹ کینسل کرائیں صادق اور امین, یہ لوٹے بنائیں صادق اور امین. اوپنلی آئے نا عظمہ صاحبہ, اوپنلی آئے. ان کے 3 ایم پی ایز آئے نا. مجھے یہ بتائیے, علی حیدر گیلانی نے اگر عظمہ صاحبہ پاکستان تحریک انصاف کے 3 ایم پی ایز آئے, انہوں نے اپنے ویڈیو پیغامات جاری کیے, جس میں سے ایک ابھی اس ڈاؤٹ فل ہو گیا, لیکن 2 نے اس کے باوجود کہا ہے کہ ہم نہیں دیں گے وہ. ٹھیک ہے, بہت سارے اپنی ناراضگی کھل کے بولے نا کہ نہیں دینے جی, ہم نے نہیں دینا, ان کا رائٹ ہے. ٹھیک ہے, میری گزارش سن لیں ذرا. یہ ہمارے جو لوٹے بنانے کے لیے تیار بیٹھے تھے, فارورڈ بلاک بنائیں گے, وہ پتہ نہیں نون میں سے شین نکلے گی, فلانا ہوگا, یہ کر رہے ہیں نا اتنے سالوں سے. 2, 2.5, 3 سال سے پوری محنت کی ہے نا انہوں نے. وہ علیحدہ بات ہے کہ واقعی اللہ حق ہے, ان کو وہ سب کچھ نہیں مل سکا. لیکن میرا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ دوسروں کے اندر آپ نقب زنی کریں, پھر بھی آپ صادق اور امین. ابھی یہ جو ترقیاتی فنڈ ہے, یہ دینا کیا صداقت اور امانت ہے؟ اور انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں وزیر اعظم نے لکھ کے دیا, آپ کو معلوم ہے, انہوں نے لکھ کے دیا کہ میں کوئی فنڈ نہیں دے رہا. ان کی ایم این ایز بیچاری ٹی وی پہ آنے کے شوق میں سچ بول گئی آ کے, اور انہوں نے کہہ دیا کہ جی ہمیں جو ہے وہ 15 کروڑ روپے جو ہے وہ کیے گئے تھے, وہ ریلیز ہو گئے, باقی 50 کروڑ کا وعدہ ہے. اس کو کیا کہتے ہیں جو ہوٹلز میں ایم این ایز آپ نے ڈربے میں بند کیے ہیں. علی حیدر گیلانی کی جو ویڈیو سامنے آئی ہے اسی کے اوپر ہم مزید بات کر رہے ہیں. مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک نعرہ جو نواز شریف صاحب نے لگانا شروع کیا تھا, اور وہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو. عظمہ بخاری صاحب, آپ کے خیال میں کل اس صورتحال میں واقعی ووٹ کو عزت دی جائے گی؟ دیکھیے کون سی صورتحال, پھر میں دوبارہ ابھی وہی بات جو صداقت عباسی صاحب کر رہے ہیں وہی آپ کے, مجھے لگا جیسے آپ, یا تو اگر اس ویڈیو میں کہیں پر پیسوں کی بات چیت ہوتی نا, میں سب سے پہلا انسان ہوتی جو کہتی کہ یہ غلط ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ مجھے عجیب بات ہے نا پھر وہی کہ ان کے لیے سب کچھ درست ہے. یہ سنجرانی کے عدم اعتماد کے اندر 14 بندے جو ہے وہ غائب کر لیں, وہ جیسے بھی کر لیے, وہ پریشرائز کر کے جیسے بھی کیے, پھر بھی یہ صادق اور امین. اور اس کے بعد یہ گورنر سرور کی جو ہے وہ 34 کے بجائے 44 ووٹ لے لیں, یہ پھر بھی صادق اور امین. اور یہاں پر وہ ایم این اے جو ہے وہ خود جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی مجھے اگر ووٹ جو ہے وہ کینسل کرنا پڑے تو کیا کرنا ہے وہ بتا رہے ہیں. لیکن میں جو تاریخ کی صحیح سائیڈ آج بتا رہے تھے نا صداقت عباسی صاحب, ان کو میرا خیال ہے تاریخ شروع ہی ان کی شاید ڈمنیشیا ہوا ہے, ان کو تاریخ یاد ہی نہیں, تاریخ ہوتی کیا ہے. اور بس نا, میں نے سن لیا تھا آپ کو, تاریخ جو ہے وہ تاریخ, جب یہ اس طرح کی باتیں کریں گے نا اوقات تو پھر یہی دیکھیں گے جو مجھ سے تمیز سے بات کریں گے, تمیز سے بات کروں گی. تاریخ کی جو صحیح سائیڈ ہے نا, تاریخ کی صحیح سائیڈ یہ ہے کہ یہ آر ٹی ایس بٹھا کے یہ ہماری پارٹی کے جو ہے وہ ٹکٹس واپس کرا کے, یہ ہماری پاکستان کی تاریخ یہ ہے اب کہ مسترد ووٹوں کی تعداد جیتنے والے مارجن سے زیادہ ہو. اور یہ جو ہے 167 حلقوں میں ہے پاکستان کے 167 حلقوں کے اندر جیتنے کا مارجن مسترد ووٹوں سے کم ہے. اس سے اندازہ لگا لیے یہ تاریخ کی کون سی سائیڈ ہے, یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. اور تاریخ کی یہ بھی سائیڈ ہے
کہ آپ نے یہ سینٹ کا الیکشن اوپن کرا لیں لیکن چیئرمین سینٹ چونکہ ہم نے اپنا جو ہے وہ کس طرح مینج کرنا ہے اس کو آپ سیکریٹ رہنے دیں. یہ کون سی سیکریسی ہے؟ یہ کون سی تاریخ کی صحیح سائیڈ ہے؟ اور پھر آپ 12 منٹ کے اندر سٹینڈنگ کمیٹی سے یہ بل جو ہے وہ تھرو کرا کے آپ نہ کسی سے بات کریں آئینی ترمیم کے اوپر، نہ کسی کے ساتھ بیٹھیں، اور یہ 1 سال سے پینڈنگ پڑا ہوا بل. یہ نون لیگ نے آج فواد چودھری نے مان لیا یہ نون لیگ کا بل تھا جس کو انہوں نے کاپی کیا، لیکن نون لیگ کے بل ابھی کہہ رہے ہیں ہم نے بڑا سپورٹ کیا، انہوں نے کہیں سپورٹ نہیں کیا. یہ کرنا چاہتے ہوتے نا. اب امجد آفریدی ایک ان کا ایم پی ہے جس کو انہوں نے نکال دیا تھا، اس نے ایک پروگرام میں آ کے کیٹیگوریکلی کہا، اس نے کہا ہم سے پرویز خٹک صاحب نے طے کیا کیا تھا، وہ جو ویڈیو ہے کے پی کے والی، اس میں یہ تھا کہ ہم ووٹ باہر لے کے آئیں گے اور ووٹ باہر لا کر پھر وہ جو ہے وہ سلسلہ آگے چلے گا. اور اس کے اوپر کمیٹی کیا کہہ رہی ہے تاریخ کی صحیح سائٹ پہ کھڑے ہو کے کہ ہمیں تو پرویز خٹک کو اور اسد کیسر کو بلانے کی ضرورت ہی نہیں، ہم تو ان کو پوچھنا ہی نہیں چاہتے. یہ ہوگی انویسٹیگیشن، یہ ہے تاریخ کی صحیح سائٹ. یہ ہمیں تاریخ نہ بتائیں، پاکستان کی تاریخ. ہم نے نا اس ملک میں جمہوریت کے لیے، ہم نے اس ملک میں ووٹ کو عزت دو کے لیے ہم نے مارے کھائی ہیں، ہم نے جدوجہد کی ہے. ان کا تو ایک قطرہ خون نہیں لگا ہوا، ان کو کیا پتا جمہوریت کس بلا کا نام ہے.